بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرغ عليه ويقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين إلا البلاء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ یہ دنیا اس وقت تک اختتام پذیر نہیں ہوگی یہاں تک کہ ایک آدمی قبر کے پاس سے گزرے گا فیتمرغ علیہ پھر اس کے اوپر لوٹ پوٹ ہوگا یعنی اس کے اوپر لیٹ کر کلبادیاں کھائے گا اور کہے گا کہ کاش میں اس قبر والے کی جگہ ہوتا یہ دین کی وجہ سے نہیں ہوگا بلکہ دنیاوی مصیبت کی وجہ سے ہوگا تمرغ یا تمرغ یہ اس کا معنی ہوتا ہے مٹی میں لوٹ پوٹ ہونا اور البلا کا معنی ہوتا ہے مصیبت غم قلبازیاں لگانا اور وہاں کھڑے ہو کر اس خواہش کا اظہار کرنا کہ کاش میں اس میں ہوتا اس کی وجہ آخرت اور دین کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ اس کو کوئی دنیاوی نقصان پہنچا ہوگا اس کی وجہ سے وہ تمنا کر رہا ہوگا وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوشک ان یأتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن الا رسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى علماؤهم شر من تحت أديم السماء من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عنقریب لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ اسلام میں سے اس کا صرف نشان باقی رہ جائے گا اور قرآن میں سے صرف اس کے نقوش باقی رہ جائیں گے اور ان کی مساجد بظاہر تو آباد ہوں گی مگر حقیقت میں وہ ہدایت سے خالی ہوں گی ان کے علماء آسمان کے نیچے کی مخلوق میں سے سب سے بدترین ہوں گے اور انہی میں سے فتنے پیدا ہوں گے اور انہی میں لوٹ کر آ جائیں گے. یوشکو اس کا معنی ہوتا ہے قریب ہونا. رسم کہتے ہیں گھر کے مٹے ہوئے نشانات کو اور عامرہ کہتے ہیں آباد ہونا عالیشان اور مزین ہونا. خراب کا معنی ہوتا ہے ویران ہونا اجاڑ ہونا اور ادیم تحت ادیم سما ادیم کا معنی ہوتا ہے چمڑا مطلب آسمان کے نیچے آسمان کا جسم مراد ہے. تو یہاں جو ارشاد فرمایا لا یبقى من الاسلام الا اسمه تو اس حدیث پاک میں قیامت کی چند علامات کو بیان کیا گیا ہے. پہلی یہ کہ اسلام تو کتب میں موجود ہوگا مگر قلوب میں نہ ہوگا. بالفاظ دیگر یہ کہ مسلمان تو ہوں گے مگر وہ اسلام سے اور اسلام ان سے دور ہوگا. ولا یبقى من القرآن الا رسمه دوسری علامت قیامت کی یہ ہوگی کہ لوگ قرآن کو عمل کی نیت سے نہیں سیکھیں گے بلکہ لوگوں کو دکھلانے کے لیے سیکھیں گے لہذا وہ صرف حروف مخارج وغیرہ کو سیکھنے کی پوری کوشش کریں گے اور جو قرآن کا مقصد ہے کہ اس کے عوامر و نواہی کو سیکھ کر عمل کیا جائے اس سے یہ لوگ کو سو دور ہوں گے. اور فرمائے مساجدہم عامرتن وہی خراب من الہدا اس حدیث میں یا اس حصے میں علامت قیامت بیان کی گئی ہے کہ مساجد بظاہر لوگوں سے بھری ہوگی مگر مساجد میں آنے والوں کا مقصد عبادت کرنا نہ ہوگا بلکہ یہ مساجد میں بیٹھ کر دنیاوی اور لغ باتیں کریں گے. یا پھر یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ مساجد بظاہر بڑی خوبصورت اور ان میں قالین فانوس وغیرہ ہوں گے مگر نمازی برائے نام. اور آگے فرمایا علماء ہم شر
تو اس کا مطلب یہاں سے مطلق علماء مراد نہیں ہے، بلکہ یہاں علماء سو ہیں جو اس زمانے کے ظلم کرنے والوں کو ظلم سے نہیں روکیں گے اور ان سے فتنے نکلیں گے، مطلب جب وہ ظالموں کو سمجھائیں گے نہیں، ان کو ظلم سے باز نہیں کریں رکھیں گے، تو وہ ظالم ان کو بھی برا بھلا اور گالیاں دیں گے، برا بھلا کہیں گے اور گالیاں دیں گے، تو یہ علماء بدترین مخلوق ہوئے، کیونکہ ان کا کام تو یہ تھا کہ یہ ظالموں کو سمجھائیں اور ان کو دین کی طرف کھینچیں، تو ظلم ان کی طرف ہی لوٹے گا کہ وہ ظالم لوگ ان پر بھی مسلط ہو جائیں گے، اگر یہ ظالموں کو سکھائیں تو پھر اس وعید کے اندر یہ لوگ داخل نہیں ہوں گے. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکون فی آخر الزمان اقوام اخوان العلانیتی و اعداء السریرتی فقیل یا رسول اللہ و کیف یکون ذلك قال ذلك برغبة بعضهم الى بعض ورهبة بعضهم من بعض. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخری زمانے میں ایسی قومیں پیدا ہوں گی، اخوان العلانیہ، جو ظاہر میں تو دوست بنیں گے مگر باطن میں دشمن ہوں گے. عرض کیا گیا کہ اللہ کے رسول ایسا کیوں ہوگا؟ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ان میں سے بعض بعض سے حرص اور لالچ رکھیں گے اور بعض بعض سے خوف زدہ ہوں گے. اخوان اخن کی جمع ہے، اس کا معنی ہوتا ہے بھائی، اور علانیہ معنی کھلم کھلا، اور سریرہ معنی چھپے، اور راہبہ یرہبو معنی ڈرنا. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہوگی کہ لوگوں میں سے اخلاص کا فقدان ہوگا اور نفاق عام ہوگا. خواہشات کو پورا کرنے کو آدمی اپنی زندگی کا مقصد سمجھے گا، اس بنا پر لوگ آپس میں دوستی اس وقت تک رکھیں گے جب تک اس دوست سے اپنی غرض پوری ہو رہی ہوگی. جب غرض پوری ہونا بند ہو جائے گی تو صرف یہ نہیں کہ تعلقات ختم ہو جائیں گے بلکہ دشمنی تک بات پہنچ جائے گی، جبکہ اس کے مد مقابل شریعت نے حکم یہ دیا ہے کہ دوستی اور دشمنی کی بنیاد اخلاص پر ہو، دنیاوی اغراض پر نہ ہو. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے، من احب للہ و ابغض للہ و اعطا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان. جس شخص نے اللہ ہی کے لیے کسی سے دوستی کی، اللہ ہی کے لیے ناراضگی رکھی، کسی کو کچھ دیا تو اللہ ہی کے لیے دیا اور اللہ ہی کے لیے دینے سے انکار کیا، تو یقیناً اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. خلاصہ یہ ہوا کہ قیامت کے قریب ہر چیز میں تبدیلی ہو جائے گی، تو وہ دوستی کی بنیاد جو صرف اخلاص پر ہوتی ہے اس میں تبدیلی آ جائے گی، اور پھر اس دوستی کی بنیاد ذاتی اغراض و خواہشات پر رکھی جائے گی.